وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ اور جب میں بیمار پڑتا ہوں تو مجھے شفا بخشتا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چشتیہ ٹی وی کی جانب سے خوش آمدید۔ دوستو، آج میں آپ کو ایک ایسا مجرب وظیفہ بتا رہا ہوں کہ آپ جو بھی کام شروع کریں، اس کام شروع کرنے سے پہلے وہ وظیفہ پڑھ لیں، انشاءاللہ اس کام میں آپ کو کامیابی ہوگی۔ دوستو، اگر ابھی تک آپ نے میرا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں اور بیل کا آئیکن بھی پریس کر دیں تاکہ ہر نئے آنے والے ویڈیو کا میسج آپ تک پہنچ سکے۔ وظیفہ سکرین پر بھی دکھایا جائے گا۔ دوستو، اب آتے ہیں وظیفہ کی طرف۔ کوئی بھی آپ نے کام شروع کرنا ہے، اس سے پہلے اول 11 مرتبہ درود شریف ابراہیمی پڑھیں، اس کے بعد 41 مرتبہ یا نافع، اور پھر اس کے بعد 11 مرتبہ درود شریف ابراہیمی پڑھیں اور وہ کام شروع کر دیں، انشاءاللہ اس کام میں آپ کو کامیابی ہوگی اور فتح ہوگی۔ دوستو، اب اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔